उस पार्टी का और शहरी इक़्तिदार में कदम रख चुकी है। जरदारी साहब भी यहाँ पर मौजूद है और उनके साथ बिलावल भुट्टो जरदारी भी है। बिल्कुल, आप देख सकते हैं कि आसिफ अली जरदारी इस वक्त कंटेनर पर आ चुके हैं। ये अवामी मार्च कराची से चला था बिलावल भुट्टो जरदारी की क़यादत में और अब ये इस्लामाबाद में दाखिल हो रहा है। और जो ही ये इस्लामाबाद में दाखिल हो रहा है तो इस अवामी मार्च में कंटेनर पर डाइस पर आ चुके हैं आसिफ अली जरदारी साहब। आसिफ अली जरदारी साहब वो जिनको अपोजिशन की तमाम तर क़यादत ने तहरीके अदम एतमाद का टास्क दिया था और आज वो तहरीके अदम एतमाद कौमी असम्बली में जमा करा दी गई है, कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट में। इस वक्त आसिफ अली जरदारी आ चुके हैं, कंटेनर पर खड़े हैं और खिताब करने जा रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे जालो, मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम। जिए भुट्टो। मेरे दोस्तों, आप सबका आने का शुक्रिया और वो सब जो थर से लेके कराची से लेके मुझे नजर आ रहे हैं और मैं चेहरे पहचानता हूँ, मैं चेहरे जानता हूँ, मैं चेहरे जानता हूँ, अपने दुश्मनों को भी जानता हूँ और अपने प्यार वाले दोस्तों को भी जानता हूँ। तो दोस्तों, अब वो वक्त आ गया है कि हम आगे बढ़ के और इस नापाक प्राइम मिनिस्टर को निकालें और इसकी जगह हम किसी और शरीफ आदमी को बिठाएं जो कि मुल्क चला सके और हम उसकी मदद करें। इंशाअल्लाह, जब मैंने पहले भी हुकूमत ली थी तो आपको याद होगा कि स्वात आपके कब्जे में नहीं था, आपके पास गंदम का बहुताल था, आपके पास चीनी का बुखार था, मगर अल्हम्दुलिल्लाह एक साल में हमने सब चीजें सुधार दी। इंशाअल्लाह अब भी हम ऐसा ही करेंगे, आपकी महंगाई दूर करेंगे, आपकी तकलीफें दूर करेंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मंशूर ये है कि खिदमत अवाम, खिदमत गरीबों की, लोगों की, सबकी। तो इंशाअल्लाह मैं और बिलावल मिलके हम आपकी खिदमत करेंगे। ये मेरा बिलावल जो है ये आपका बेटा है, सिर्फ मेरा बेटा नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह आपका भाई है, आप बहनों का भाई है, आप दोस्तों का भाई है और इसने अलम बीबी शहीद का उठाया हुआ है। और इंशाअल्लाह हमने गड़ी खुदाबख्श से और बीबी से वायदा किया था कि हम ताहयात तेरी खिदमत करते रहेंगे और तेरी खातिर लड़ते रहेंगे और अल्हम्दुलिल्लाह वो हो रहा है। इंशाअल्लाह हम सब लड़ेंगे और सब आवाम को, आप लोगों को तकलीफों से निकालेंगे। ये मेरे दोस्तों की दुआओं से, पार्टी की मदद से ये सब काम हम करेंगे। तो मेरे दोस्तों, भाइयों, मुझे एक और जगह जाना है, वहाँ पहुँचना है। इंशाअल्लाह मैं आपको फिर आपके जलसे में मिलूंगा। इंशाअल्लाह ताला आपके जलसे में आपके साथ होऊंगा, हर कदम पे मैं आपके साथ हूँ। ये भुट्टो। बिलावल भुट्टो जरदारी भी अभी कुछ ही देर में लग रहा है ऐसा है कि खिताब करेंगे, लेकिन आसिफ अली जरदारी खिताब कर रहे थे और एक दफा फिर से उन्होंने हुकूमत के कैंप को ललकारा है। आपको बताते चले कि रवात में इस वक्त मौजूद है पीपुल्स पार्टी। इस वक्त अवामी मार्च से खिताब कर रहे थे कुछ देर पहले तक आसिफ अली जरदारी। और बस अब ये कहना होगा कि कुछ ही मिनट या कुछ ही घंटों की बात है, क्योंकि बिल्कुल एट द एज ऑफ इस्लामाबाद इस वक्त पीपुल्स पार्टी का मार्च मौजूद है। कुछ ही देर में अंदर दाखिल हो जाएंगे। बिल्कुल, इस्लामाबाद में अब से थोड़ी देर में ही दाखिल होने वाला है
پیپلز پارٹی کا عوامی مارچ آصف علی زرداری خطاب کر رہے تھے. کہتے ہیں کہ عوام مارچ میں آپ سب کے آنے کا شکریہ. میں اپنے دشمنوں اور دوستوں کو پہچانتا ہوں. حکومت سنبھالی تھی تو غذائی بحران ہم نے ختم کر دیا تھا. پیپلز پارٹی کا منشور ہی عوام کی خدمت ہے. آصف علی زرداری نے مزید کہا کہ بلاول بھٹو نے بی بی شہید کا علم اٹھایا ہوا ہے. بلاول بھٹو میرا نہیں بلکہ آپ سب کا بیٹا ہے. تو پاکستان پیپلز پارٹی کا عوامی مارچ اب سے کچھ ہی لمحوں بعد اسلام آباد میں داخل ہوگا اور اس عوامی مارچ کے شرکا سے اب سے تھوڑی دیر پہلے ہی سابق صدر پاکستان آصف علی زرداری خطاب کر رہے تھے اور اب یقیناً بلاول بھٹو زرداری بھی کچھ دیر بعد اس عوامی مارچ سے مخاطب ہونے جا رہے ہیں. آپ پلیز صدر زرداری صاحب کا قافلہ کو جگہ دے. صدر زرداری صاحب کا قافلہ کو جگہ دے. صدر زرداری صاحب، مولانا فضل الرحمان صاحب اور شہباز شریف صاحب کا بڑا اہم پریس کانفرنس ہے. صدر زرداری صاحب نے وہاں پہنچنا ہے. جیسے صدر صاحب نے کہا وہ انشاءاللہ ہمیں ڈی چوک میں ملے گا. انشاءاللہ جب یہ جیالو کا لشکر اسلام آباد پہنچے گا تو پاکستان کے عوام کے لیے خوشخبری ہوگا. میں ایک بار پھر آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ صدر زرداری کا قافلہ کے لیے جگہ بنائیں اور آپ اپنا جو گاڑیاں ہیں، جو ٹرانسپورٹ ہے اس میں بیٹھنا شروع کر دے تاکہ یہ قافلہ اپنا منزل کی طرف بڑھ سکے گا. ہمارے پیچھے آپ کا قافلہ ہے، اس میں آپ بیٹھنا شروع ہو جائیں تاکہ ہم اپنا منزل کی طرف اپنا سفر شروع کر سکتے ہیں. آپ سب کا بہت شکریہ. زرداری جو کہ خطاب کر رہے تھے اور انہوں نے فی الوقت ابھی بہت ہی مختصر سا خطاب کیا جس میں انہوں نے اجازت مانگی ہے عوامی مارچ کے جو شرکا ہے تاکہ وہ جگہ دے سکے آصف علی زرداری کو، کیونکہ انہوں نے اہم ترین پریس کانفرنس میں شامل ہونا ہے جہاں پر مولانا فضل الرحمان بھی ان کا انتظار کریں. اور اسی وجہ سے جو کہا جا رہا تھا کہ 3:30 بجے یہ پریس کانفرنس ہونی ہے، اب ایسا لگ رہا ہے کہ یہی ایک وجہ تھی کہ آصف علی زرداری کو وہاں پہنچنا تھا. اسی وجہ سے اسے تھوڑا سا آدھا گھنٹہ 1 گھنٹہ آگے کر دیا گیا ہے تاکہ وہ بھی یہاں سے پہنچ جائے. تو آصف علی زرداری نے کچھ دیر پہلے خطاب کیا، بہت ہی مختصر خطاب تھا ان کا. اور بلاول بھٹو زرداری جو کہ ابھی روات میں موجود ہیں یہاں پر عوامی مارچ کے ساتھ فی الوقت انہوں نے بہت ہی مختصر سا جو ہے نا خطاب کیا ہے اور اس کے بعد وہ آگے بڑھ جائیں گے. بالکل. اور اب سے تھوڑی دیر پہلے جو اہم ڈیولپمنٹ سامنے آئی تھی، کیونکہ تحریک عدم اعتماد وزیر اعظم عمران خان کے خلاف قومی اسمبلی سیکریٹریٹ میں جمع کرا دی گئی ہے، تو عمران خان نے اس کے بعد یوٹیوبر سے ملاقات کی ہے اور اس میں کہا ہے کہ حکومت کہیں نہیں جا رہی ہے، یہ اپوزیشن کی آخری واردات ہے، اس کے بعد 2028 تک کچھ نہیں ہوگا. اور جیسے کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ پچھلے 3 سالوں سے حکومتی وزراء کا یہی موقف رہا ہے کہ نہ صرف یہ 5 سال خان صاحب پورے کریں گے بلکہ اگلے 5 سال بھی تحریک انصاف کی ہی حکومت ہوگی. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ اپوزیشن جو اپنی تمام تر مووز کو چھپا رہی تھی کچھ حد تک کلیئرٹی سامنے آئی ہے. ایک تو قومی اسمبلی کے اجلاس کو بلانے کی ریکویزیشن جمع کرا دی گئی ہے قومی اسمبلی سیکریٹریٹ میں، اور ساتھ ساتھ وزیر اعظم عمران خان کے خلاف تحریک عدم اعتماد بھی قومی اسمبلی سیکریٹریٹ میں جمع کرا دی گئی ہے. اور جیسے کہ شوکت پراچا آرٹیکل 92 کے مطابق بتا رہے تھے کہ میکسیمم اگر ڈیلے کی جا سکتی ہے تحریک عدم اعتماد پیش کرنا ہے قومی اسمبلی میں جس میں وہاں پر ووٹنگ ہونی ہے، تو میکسیمم 26 مارچ تک اب جو ہے وہ ٹائم ہے حکومت کے پاس. تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ ابھی بھی حکومت کے پاس 18-19 دن موجود ہیں اور وہ 18-19 دن میں گیم جو ہے وہ چینج بھی ہو سکتی ہے اور ہو سکتا ہے کہ یہ گیم مزید اپوزیشن کے حق میں چلے جائے. لیکن آج جو صورتحال ہے اس میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ تحریک انصاف کے